أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرين آج ہم بی ایچ دواخانہ یوٹیوب چینل کی جانب سے آپ کے لیے ایک نسخہ لے کے حاضر ہیں تو جلدی کریں ہمارا بی ایچ دواخانہ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور ویڈیو کو پورا دیکھا کریں تو اگر آپ نے لائک کر لیا ہے ہمارے چینل کو گھنٹی کا بٹن دبا دیا ہے تو آئیں ہم نسخہ کی جانب لے چلیں تو یہ نسخہ ہے کہ جس عورتوں کے حمل گر جاتے ہوں ان کے لیے جن کے حمل گر جاتے ہوں تو ان کے لیے یہ نسخہ ہے تو انشاءاللہ بہت ہی لاجواب کامیاب نسخہ ہے تو کیا کرنا ہے اپنے پنسار کی دکان پہ جانا ہے کمبل کی جڑ لینی ہے یعنی تین چیزوں ایک ہی پیڑ کی لینی ہے کمل کی جڑ لینی ہے کمل کی چھال لینی ہے کمل کے پھول لینے اور ملٹھی لینی یہ چار چیزیں ہیں اس کو آپ نے کیا کرنا ہے اس کو آپ نے تھوڑا تھوڑا دودھ میں ڈال کے ابالنا ہے ابالنے کے بعد آپ نے نیم گرم دودھ پی لینا ہے یا اس مریض کو پلا دینا ہے جس بی بی کے حمل گرتے ہوں اس کو تو انشاءاللہ جلن کہ چڑچڑا پن نفرت وغیرہ سب ختم انشاءاللہ یہ چار چیزوں سے آپ کا مکمل علاج ہوگا اور حمل بھی ٹھہرے گا اور اللہ تعالیٰ آپ کی امید بھی پوری فرمائے گا تو اگر آپ نے کوئی مشورہ کرنا ہو تو ہمارا واٹس ایپ نمبر آن ہے تو آپ مشورہ کر سکتے ہیں دیکھتے رہیے ہمارا ای ایچ دواخانہ یوٹیوب چینل اللہ حافظ